ऐसा करो उसे वहाँ मत जाने दो, ऐसा करो हमें सब बता दो, ऐसा करो उसे यहाँ बुला लो, ऐसा करो उसे यहाँ मत आने दो। इन जुमलों को गौर से देखो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में रोज़ बोलते या सुनते हैं। ऐसे जुमले हमें रोज़ बोलने या सुनने को ज़रूर मिलते हैं अपने डे टू डे लाइफ में। इन जुमलों में हम कह रहे हैं ऐसा करो, यानी हर सेंटेंस में ऐसा करो बार बार रिपीट हो रहा है। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में डू वन थिंग। डू वन थिंग मीन ऐसा करो। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। डू वन थिंग प्लस कामा प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये सिचुएशन के हिसाब से होगा। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। ऐसा करो उसे वहां मत जाने दो। डू वन थिंग, डोंट लेट हिम गो देयर। डू वन थिंग, डोंट लेट हिम गो देयर। ऐसा करो हमें सब बता दो। डू वन थिंग, टेल अस एवरीथिंग। डू वन थिंग, टेल अस एवरीथिंग। ऐसा करो उसे यहाँ बुला लो। डू वन थिंग, कॉल हिम हियर। डू वन थिंग, कॉल हिम हियर। ऐसा करो उसे यहाँ मत आने दो। डू वन थिंग, डोंट लेट हिम कम हियर। डू वन थिंग, डोंट लेट हिम कम हियर। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। ऐसा करो यहाँ बैठ जाओ। शुरू से ही वो खुश नहीं थी, शुरू से ही वो नखरे दिखा रही है, शुरू से ही मुझे उस पर शक था, शुरू से ही तुम बहुत खर्च कर रहे हो। इन जुमलों को गौर से देखो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में रोज़ बोलते या सुनते हैं। ऐसे जुमले हमें रोज़ बोलने या सुनने को ज़रूर मिलते हैं अपने डे टू डे लाइफ में। इन जुमलों में हम कह रहे हैं शुरू से ही, यानी हर सेंटेंस में शुरू से ही बार बार रिपीट हो रहा है। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में राइट फ्रॉम स्टार्ट। राइट फ्रॉम स्टार्ट मीन शुरू से ही। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। राइट फ्रॉम स्टार्ट प्लस कामा प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये सिचुएशन के हिसाब से होगा। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। शुरू से ही वो खुश नहीं थी। Right from start, she was not happy. Right from start, she was not happy. शुरू से ही वो नखरे दिखा रही है। Right from start, she is showing tantrums. Right from start, she is showing tantrums. शुरू से ही मुझे उस पर शक था। Right from start, I had doubt on him. Right from start, I had doubt on him. शुरू से ही तुम बहुत खर्च कर रहे हो। Right from start, you are spending too much. Right from start, you are spending too much. और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। शुरू से ही तुम बहुत सोते हो। सुना है वो वहाँ जा रहा है, सुना है तुम यहाँ नहीं आओगे, सुना है तुम फेल हो गए, सुना है वो खेल रहा है। इन जुमलों को गौर से देखो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में रोज़ बोलते या सुनते हैं। ऐसे जुमले हमें रोज़ बोलने या सुनने को ज़रूर मिलते हैं अपने डे टू डे लाइफ में। इन जुमलों में हम कह रहे हैं सुना है, यानी हर सेंटेंस में सुना है बार बार रिपीट हो रहा है। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में हर्ड। हर्ड मीन सुना है। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। हर्ड प्लस कामा प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये सिचुएशन के हिसाब से होगा। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। सुना है वो वहाँ जा रहा है। हर्ड ही इज गोइंग देयर। हर्ड ही इज गोइंग देयर। सुना है तुम यहाँ नहीं आओगे। हर्ड यू विल नॉट कम हियर। हर्ड यू विल नॉट कम हियर। सुना है तुम फेल हो गए। हर्ड यू हैव फेल्ड। हर्ड यू हैव फेल्ड। सुना है वो खेल रहा है। हर्ड ही इज प्लेइंग।
ہارڈ ہی از پلینگ، اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ سنا ہے تم یہاں آ رہے ہو، وہاں جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، یہاں آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کھیلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اسے بلانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ان جملوں کو غور سے دیکھو، ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں روز بولتے یا سنتے ہیں۔ ایسے جملے ہمیں روز بولنے یا سننے کو ضرور ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، یعنی ہر سینٹینس میں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں نو کوسچن رائزز۔ نو کوسچن رائزز مین سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ نو کوسچن رائزز پلس ٹو پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادر ورڈز۔ آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے۔ ہیئر آر سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ وہاں جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، نو کوسچن رائزز ٹو گو دیئر، نو کوسچن رائزز ٹو گو دیئر۔ یہاں آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، نو کوسچن رائزز ٹو کم ہیئر، نو کوسچن رائزز ٹو کم ہیئر۔ کھیلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، نو کوسچن رائزز ٹو پلے، نو کوسچن رائزز ٹو پلے۔ اسے بلانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، نو کوسچن رائزز ٹو انوائٹ ہم، نو کوسچن رائزز ٹو انوائٹ ہم۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ صبح جلدی اٹھنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کوئی بات نہیں میں اسے سنبھالوں گا، کوئی بات نہیں میں اسے کر لوں گا، کوئی بات نہیں جانے دو، کوئی بات نہیں میں کھانا کھا رہا ہوں۔ ان جملوں کو غور سے دیکھو، ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں روز بولتے یا سنتے ہیں۔ ایسے جملے ہمیں روز بولنے یا سننے کو ضرور ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کوئی بات نہیں، یعنی ہر سینٹینس میں کوئی بات نہیں بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں نیور مائنڈ۔ نیور مائنڈ مین کوئی بات نہیں۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ نیور مائنڈ پلس سینٹینس، سینٹینس یہ سچویشن کے حساب سے ہوگا۔ آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے۔ ہیئر آر سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ کوئی بات نہیں میں اسے سنبھالوں گا، نیور مائنڈ آئی ول ہینڈل اٹ، نیور مائنڈ آئی ول ہینڈل اٹ۔ کوئی بات نہیں میں اسے کر لوں گا، نیور مائنڈ آئی ول ڈو اٹ، نیور مائنڈ آئی ول ڈو اٹ۔ کوئی بات نہیں جانے دو، نیور مائنڈ لیٹ اٹ بی، نیور مائنڈ لیٹ اٹ بی۔ کوئی بات نہیں میں کھانا کھا رہا ہوں، نیور مائنڈ آئی ایم ہیونگ فوڈ، نیور مائنڈ آئی ایم ہیونگ فوڈ۔ اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ کوئی بات نہیں میں وہاں جاؤں گا، اسے جھوٹ بولنا پڑا، تمہیں ہسپتال جانا پڑا، مجھے یہاں آنا پڑا، اسے وہاں جانا پڑا۔ ان جملوں کو غور سے دیکھو، ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں روز بولتے یا سنتے ہیں۔ ایسے جملے ہمیں روز بولنے یا سننے کو ضرور ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں پڑھا، یعنی ہر سینٹینس میں پڑھا بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ہیڈ ٹو، ہیڈ ٹو مین پڑھا۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ سبجیکٹ پلس ہیڈ ٹو پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادر ورڈز۔ آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے۔ ہیئر آر سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ اسے جھوٹ بولنا پڑا، ہی ہیڈ ٹو ٹیل اے لائی، ہی ہیڈ ٹو ٹیل اے لائی۔ تمہیں ہسپتال جانا پڑا، یو ہیڈ ٹو گو ٹو ہاسپٹل، یو ہیڈ ٹو گو ٹو ہاسپٹل۔ مجھے یہاں آنا پڑا، آئی ہیڈ ٹو کم ہیئر،
I had to come here. उसे वहाँ जाना पड़ा. He had to go there. He had to go there. और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना. उसे हंसना पड़ा. उसे हंसना पड़ा. Subscribe to English PS for more advanced English sentence structure. Thanks.